شاید آپ نے پہلے نہ سنا ہو، شاعر نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے در اقدس کے دربار سے ایک گزارش کی، کس انداز میں ایک خواہش کا اظہار کیا، کس انداز میں محبت کے ساتھ سماعت کیجیے، اور مل کے کیا کہنا ہے، محبت کے ساتھ کیا کہنا ہے، کہ میں بڑی دور سے آیا ہوں بڑی دیر کے بعد، میں بڑی دور سے پہنچا ہوں بڑی دیر کے بعد، میں چلا جاؤں گا میں چلا جاؤں گا خشکال تو بھر جا دیا ہے تیرا، خواہش بہت ساتھ دیا ہے تیرا، اب جدھر میں پر